सल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़नाऊज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। जी नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान मियाँ उस्मान और आप देख रहे हो क्यू न्यूज़ HD। क्यू न्यूज़ HD का प्रोग्राम शान रमज़ान के साथ एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हैं और मेरे साथ हैं आदिल हुसैन लाशारी। जी नाजरीन, आज अल्हम्दुलिल्लाह हम 5वां रोज़ा कुछ ही वक्त में इफ्तार करने जा रहे होंगे। जी उस्मान भाई, कैसे जी हो रहा है आज आप? बिल्कुल अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह के एहसान है कि हम आज 5वां रोज़ा इफ्तार करने जा रहे हैं। नाज़रीन, क्यू न्यूज़ की ये 5वीं नशरियात है रमज़ानुल मुबारक में, जिसमें हमारे साथ आज के मेहमान हैं माशाल्लाह मुल्क पाकिस्तान के 2 मशहूर सनाखान माशाल्लाह, और जिन्होंने जेकबाबाद का नाम पूरे पाकिस्तान में रोशन किया है और पाकिस्तान का नाम पूरी दुनिया में रोशन किया है। तो सबसे पहले मैं आपसे तारुफ करवाता चलूं मोहम्मद अवैस रज़ा कादरी साहब। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहम्मद अवैस रज़ा कादरी साहब, आपको कैसा लग रहा है कि आज आप एक बार फिर, कल भी आप मेहमान थे हमारे और आज भी आप हमारे मेहमान हैं, कैसा लग रहा है? बहुत अच्छा लग रहा है माशाल्लाह, आपकी पूरी टीम बहुत अच्छा काम कर रही है और हमारी दुआ है अल्लाह तबारक व तआला आपको मजीद तरक्की अता फरमाए, आमीन। जी जी, एक और हमारे माशाल्लाह जिन्होंने माशाल्लाह पाकिस्तान का नाम पूरी दुनिया में रोशन किया है माशाल्लाह, अगले साल वो उम्रा पे गए थे सऊदी में, वहाँ से और मदीना मुनव्वरा से उन्होंने लाइव हमें ज्वाइन किया था। आज एक बार फिर वो हमारे मेहमान हैं और क्यू न्यूज़ स्टूडियो में मौजूद हैं तुफैल अहमद कादरी साहब। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तुफैल भाई, कैसे हैं आप? शुक्र अल्लाह का बड़ा। क्यू न्यूज़ की जानिब से एक बार फिर आपको वेलकम कहते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया। कैसा लग रहा है कि आज माशाल्लाह मोहम्मद अवैस भाई और आप दोनों हमारे मेहमान हैं, आज कैसा लग रहा है क्यू न्यूज़ में? माशाल्लाह, आपकी जो हर सेगमेंट हम शौक से देखते हैं जी, आज यहाँ बैठ के नाजरीन जितने भी हमें देख रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह हमारे लिए खुशी, हमारे लिए बायस खुशी कि आपने हमें एक मरतबा फिर अपने चैनल क्यू न्यूज़ HD पे जी मौका दिया। जी, अल्लाह और उसके महबूब के ज़िक्र के हवाले से हम दुआ को हैं कि अल्लाह पाक आपके इस चैनल को दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की कामयाबी कामरानी अता फरमाए। आमीन आमीन या रब्बुल आलमीन रहमतुल लिल आलमीन। जी नाजरीन, तो चलते हैं प्रोग्राम की जानिब। सबसे पहले मैं मुल्तमिस हूँ तुफैल अहमद कादरी साहब से कि हमदे बारी ताला से प्रोग्राम का स्टार्ट करें। जी तुफैल भाई। मेरे मौला करम हो करम, मेरे मौला करम हो करम, मेरे मौला करम हो करम, मेरे मौला करम हो करम। क्या बात, तुझसे फरियाद करते हैं हम, क्या बात, तुझसे फरियाद करते हैं हम, मेरे मौला करम हो करम, मेरे मौला मौला मौला, मेरे मौला मौला मौला, मेरे मौला मौला मौला, मेरे मौला मौला मौला। क्या बात है, सुभान अल्लाह। ये ज़मीन और ये आसमां, क्या बात है, मौला तेरे कब्ज़े में है दो जहां, मौला सब पे तू ही तो है मेहरबान, हम तेरे दर से जाए कहाँ, तू ही सुनता है सबकी सदा, तू ही सुनता है सबकी सदा, तू ही रखता है सबका भरों, मेरे मौला मौला मौला, मेरे मौला मौला मौला, मेरे मौला मौला मौला, मेरे
مولا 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 میرے مولا کرم ہو کرم میرے مولا کرم ہو کرم سبحان اللہ سبحان اللہ بھول بیٹھے ہیں تیرا کہا مولا تو نے قرآن میں جو کہا آج گئے در بدر اس طرح کوئی بکھرے لڑی جس طرح ایک کلم کو بغیر شغا ہم نے خود پہ کیے ستم میرے مولا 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 میرے مولا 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 میرے مولا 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 میرے مولا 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 میرے مولا کرم ہو کرم میرے مولا کرم ہو کرم سبحان اللہ بے قصوں کو سہارا ملے مولا ڈوبتوں کو کنارہ ملے سر سے طوفان پل میں ٹلے جو تیرا ایک اشارہ ملے جو تیرا ایک اشارہ ملے تو جو کر دے مہربانیاں تو جو کر دے مہربانیاں دور ہو جائے ہر ایک غم میرے مولا کرم ہو کرم میرے مولا کرم ہو کرم میرے مولا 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 میرے مولا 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 میرے مولا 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 میرے مولا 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 سبحان اللہ ہم کے رنجوروں بے غال گئے مولا ہم کے رنجوروں بے غال گئے بے کسو خستہ اگوال گئے اپنے دامن میں آنسو گے بس پاک کر دے ہمارے نفس ذکر تیرا جہاں بھی کرے ذکر تیرا جہاں بھی کرے ایک پل میں ہو آنکھیں یہ نم میرے مولا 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 میرے مولا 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 میرے مولا کرم ہو کرم میرے مولا کرم ہو کرم سبحان اللہ سبحان اللہ ناظرین یہ تھے ہمارے محمد طفیل قادری صاحب جنہوں نے بہت ہی پیارا حمد پڑھا اپنی پیاری پیاری آواز سے. آج کی جو ٹرانسمیشن ہے الحمدللہ دو مشہور نعت خوان بلکہ ہمارے تیسرے مہمان بھی ابھی آگے ہم ان کو کچھ دیر میں آپ سے تعارف کروائیں گے. آج ناظرین ایک اور بات میں یہاں پر ایڈ کرنا چاہوں کہ آج 5واں روزہ ہے الحمدللہ. ایک حدیث مبارک یاد آئی کہ میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں. حضرت سہیل بن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جنت کے 8 دروازے ہیں. کیا بات ہے. ان میں سے ایک دروازے کا نام ریان ہے.
اور اس دروازے سے صرف روزے دار گزریں گے. کیا بات ہے. تو آپ یہاں سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ روزے دار کی کیا فضیلت ہے, کیا مقام اللہ نے روزے دار کو دیا ہے. تو میری آپ لوگوں سے یہی گزارش ہوگی کہ اس ماہ کو جتنا ہو سکے فائدہ اٹھائیں. یہ آپ کے لیے ایک پیکیج ہے. جی عثمان بھائی. جی کیا بات ہے, کیا بات ہے. جو ہمیں لائیو دیکھ رہے ہیں ایک بار پھر ان کی طرف چلتے ہیں. فاروق احمد کٹوار صاحب, آپ نوجوان کٹوار اتحاد کے صدر ہیں. آپ ہمارا پروگرام ہر روزانہ ہمارا پروگرام لائیو دیکھتے ہیں اور آج بھی دیکھ رہے ہیں. پیارے پیارے کمنٹس دے رہے ہیں, آپ کا بہت بہت شکریہ. عبدالحسیب بھائی آپ کا بہت بہت شکریہ, آپ ہمیشہ ہمارا پروگرام لائیو دیکھتے ہیں اور پیارے پیارے کمنٹس دیتے ہیں, آپ کا بہت بہت شکریہ. میر عمران فیاض صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ, آپ ہمارا پروگرام لائیو دیکھ رہے ہیں اور پیارے پیارے کمنٹس دے رہے ہیں, آپ کا بہت بہت شکریہ. فقیر قربان علی سلطانی صاحب آپ ہمارا پروگرام لائیو دیکھ رہے ہیں اور پیارے پیارے کمنٹس دے رہے ہیں, آپ کا بہت بہت شکریہ. اسرار ایوب سرکی صاحب آپ پھل سے ہمارا پروگرام لائیو دیکھ رہے ہیں اور پیارے پیارے کمنٹ دے رہے ہیں, آپ کا بہت بہت شکریہ. علی شیر قادری صاحب وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ ثنا خان مصطفیٰ ہیں, آپ کشمور سے ہمارا پروگرام لائیو دیکھ رہے ہیں اور پیارے پیارے کمنٹس دے رہے ہیں, آپ کا بہت بہت شکریہ. بلال میمن صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ, آج آپ ہمارا پروگرام لائیو دیکھ رہے ہیں. آپ خود صحافی ہیں اور ماشاءاللہ حق سچ لکھتے ہیں, آپ کا بہت بہت شکریہ. آج آپ ہمارا پروگرام لائیو دیکھ رہے ہیں, آپ کا بہت بہت شکریہ. لیاقت علی بلوچ صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ, آپ ہمارا پروگرام لائیو دیکھ رہے ہیں. آزاد خان آپ کا بہت بہت شکریہ, آپ ہمارا پروگرام لائیو دیکھ رہے ہیں. فراز لہری صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ, آپ ہمارا پروگرام لائیو دیکھ رہے ہیں. فراز ماشاءاللہ طفیل بھائی کے برادر ہیں, آپ کی نوازش ہے کہ آپ ہمارا پروگرام لائیو دیکھ رہے ہیں. آزاد خان آپ کا بہت بہت شکریہ. بلال احمد نیازی صاحب آپ ہمارا پروگرام لائیو دیکھ رہے ہیں اور پیارے پیارے کمنٹس دے رہے ہیں, آپ کا بہت بہت شکریہ. غلام نبی صاحب آپ ہمارا پروگرام لائیو دیکھ رہے ہیں اور پیارے پیارے کمنٹس دے رہے ہیں, آپ کا بہت بہت شکریہ. ایسے کمنٹس تو بہت آ رہے ہیں لیکن چلتے ہیں پروگرام کی جانب. محمد اویس رضا قادری آج صاحب عثمان بھائی اس لیے بھی ریٹنگ آپ کو اچھی مل رہی ہے کیونکہ آپ کے ٹرانسمیشن میں 2 معروف نعت خوان ہیں, تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ آج ریٹنگ الحمدللہ رینکنگ بہت پیاری جا رہی ہے. بالکل کیوں نہ جائے گی الحمدللہ. یہ ایسے سمجھو جیکب آباد کا ناز ہیں, جیکب آباد کیا پوری سندھ کا ناز ہیں, پورے پاکستان کا ناز ہیں اور بیرون ملک میں بھی گئے ہیں اور وہاں پر بھی پاکستان کا نام منوا کے آئے ہیں. ماشاءاللہ دونوں ہی پیارے ثنا خان ہیں. تو چلتے ہیں تو محمد اویس رضا قادری صاحب کے پاس. محمد اویس رضا بھائی آپ کیا سنا رہے ہیں؟ بہت ہی پیارا کلام حضرت مولانا حسن رضا بریلوی علیہ رحمت. جی بسم اللہ. آپ کی سماعتوں کی نظر. جی جی بسم اللہ. درود شریف باواد پڑھیے. اللہم صلی اللہ آسیوں کو دے تمہارا مل گیا, آسیوں کو دے تمہارا مل گیا, بے ٹھکانوں کو ٹھکانہ مل گیا. فضل رب سے پھر کمی کس بات کی, فضل رب سے پھر کمی کس بات کی, ارے مل گیا سب کچھ جو طیبہ مل گیا, مل گیا سب کچھ جو طیبہ مل گیا. کیا بات. نہ خدائی کے لیے آئی حضور, نہ خدائی کے لیے آئی حضور, ارے ڈوبتوں کو تو سہارا مل گیا. کیا بھائی آپ کی نظر شیخ قابل غور. سبحان اللہ. ان کے طالب نے جو چاہا پا لیا, کیا بات. ان کے طالب نے جو چاہا پا لیا, ارے ان کے سائل میں جو مانگا مل گیا. اے حسن فردوس میں جائیں جلا, اے حسن فردوس میں جائیں جلا, ارے ہم کو سیرا
مدینہ مل گیا ہم کو شیران مدینہ مل گیا شیعوں کو در تمہارا مل گیا. سبحان اللہ سبحان اللہ، کیا بات ہے کیا بات ہے. جی ناظرین، آپ کو بتاتے چلیں کہ ماشاءاللہ ایک اور ہمارے ماشاءاللہ ثنا خان اس ہماری ٹرانسمیشن کا حصہ بنے ہیں. وہ باہر نماز پڑھ رہے تھے، اسی لیے اسٹوڈیو میں ابھی آئے ہیں. ہمارے بچپن کے دوست ہیں محمد رحیم قادری صاحب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محمد رحیم، ایک بار پھر کیو نیوز کی جانب سے آپ کو ویلکم کہتے ہیں. جزاک اللہ خیر. ماشاءاللہ آپ کو کیسا لگ رہا ہے کہ آپ آج ماشاءاللہ دو ملک پاکستان کے مشہور ثنا خان ہیں، ان کے ساتھ آپ بیٹھے ہوئے ہیں. آپ بھی ماشاءاللہ بہت ہی پیاری آواز رکھتے ہیں. آپ کو کیسا لگ رہا ہے آج، اور آج کا پروگرام کیسا جائے گا آپ کی نظر میں؟ الحمدللہ پروگرام پہلے بھی بہت اچھا جایا کرتے تھے، انشاءاللہ آج بھی بہت اچھا جائیں گے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. تو جو ہمیں لائیو دیکھ رہے ہیں ایک بار پھر ان کی طرف چلتے ہیں، ان کے بعد پھر آتے ہیں محمد رحیم قادری صاحب کے پاس. غلام نبی صاحب، آپ ہمارا پروگرام لائیو دیکھ رہے ہیں اور پیارے پیارے کمنٹ دے رہے ہیں. بلال احمد نیازی صاحب، آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ ہمارا پروگرام لائیو دیکھ رہے ہیں. آزاد خان، آپ کا بہت بہت شکریہ. میر محمد کٹوار صاحب، آپ کوئٹہ سے ہمارا پروگرام لائیو دیکھ رہے ہیں. منظور علی قادری صاحب، آپ کو ثنا خان مصطفیٰ ہیں، آپ ہمارا پروگرام لائیو دیکھ رہے ہیں اور پیارے پیارے کمنٹ دے رہے ہیں. آپ کا بہت بہت شکریہ. محمد اکبر سومرو صاحب، آپ خود صحافی ہیں ماشاءاللہ، بہت اچھی جو نا اسٹوریاں لکھتے ہیں، اور ماشاءاللہ آپ چیلنج نیوز کے سی ای او ہیں. آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ ہمارا پروگرام لائیو دیکھ رہے ہیں. آپ کا بہت بہت شکریہ. عبدالحسیب صاحب، آپ کا بہت بہت شکریہ. تو چلتے ہیں پروگرام کی جانب. محمد رحیم قادری صاحب سے ملتمس ہوں کہ وہ کیا سنا رہے ہیں. جی محمد رحیم بھائی، کیا سنا رہے ہیں آپ؟ بہت اچھی پیاری نعت آپ کو سنا رہا ہوں. جی بسم اللہ. جی یا رسول اللہ بڑی امید ہے سرکار قدموں میں بلائیں گے. بڑی امید ہے سرکار قدموں میں بلائیں گے. کرم کی جب نظر ہوگی مدینے ہم بھی جائیں گے. کرم کی جب نظر ہوگی مدینے ہم بھی جائیں گے. ان کا منگتا ہوں ان کا منگتا ہوں جو منگتا نہیں ہونے دیتے. جو جنگ
پردہ پوشی احساس کروں گر مجھ کو ملتا گے مدینے میں طیبہ کی بڑی دربار ہے ملتا گے مدینے میں میرے گھر عیب کی کرتے پردہ پوشی مجھ کو محتاج کسی کا نہیں بولے دیتے ان کا منگتا ہوں جو منگتا نہیں بولے دیتے سبحان اللہ، کیا بات ہے۔ یہ تھے محمد رحیم قادری صاحب جنہوں نے بہت ہی پیارے انداز میں بہت ہی پیارا کلام سنایا۔ جو ہمیں لائیو دیکھ رہے ہیں ایک بار پھر ان کی طرف چلتے ہیں۔ عبدالحسیب صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ پیارے پیارے کمنٹس دے رہے ہیں ماشاءاللہ۔ میر محمد گٹھوار صاحب آپ کوئٹہ سے ہمارا پروگرام لائیو دیکھ رہے ہیں اور پیارے پیارے کمنٹس دے رہے ہیں، آپ کا بہت بہت شکریہ۔ بلال احمد نیازی صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ ہمارا پروگرام لائیو دیکھ رہے ہیں اور پیارے پیارے کمنٹس دے رہے ہیں۔ علی جان قادری صاحب آپ خود ثناخان مصطفیٰ ہیں، آپ ہمارا پروگرام لائیو دیکھ رہے ہیں، آپ کو کیسا لگ رہا ہے؟ آپ کمنٹس میں اپنی رائے ضرور دیجیے گا اور ہمارے پروگرام کو ایک بار شیئر ضرور کیجیے گا اور کمنٹس میں اپنی رائے ضرور دیجیے گا۔ تو چلتے ہیں طفیل احمد قادری صاحب کے پاس اور ان سے پوچھیں گے کہ آج وہ ہمیں کیا سنا رہے ہیں۔ طفیل بھائی کیا سنا رہے ہیں آپ؟ نعت پاک رسول صلی اللہ علیہ وسلم پیش کرنے کی میں سعادت پیش کر رہا ہوں۔ جی جی، بلکہ باوز بلند درود پاک کا نظرانہ پیش کریں۔ اللہم صلی علی سیدنا شفیعنا حبیبنا مولانا محمد و علی سیدنا شفیعنا حبیبنا مولانا محمد۔ یہ چاند ستارے کیا بات، یہ چاند ستارے ایک طرف سرکار ہمارے ایک طرف سرکار ہمارے ایک طرف سرکار ہمارے ایک طرف دنیا میں ہنسی لاکھوں ہوں گے دنیا میں ہنسی لاکھوں ہوں گے سرکار سالے کے کوئی نہیں سرکار کی جیسا کوئی نہیں حسن نظارے ایک طرف سرکار ہمارے ایک طرف کہ سب نظارے حضور آپ کے ہیں سب نظارے حضور آپ کے ہیں چاند تارے حضور آپ کے ہیں سب نظارے حضور آپ کے ہیں۔ اور ہم غلاموں کو خوف کیوں ہوگا کیا بات، کیا بات، ہم غلاموں کو خوف کیوں ہوگا جب سہارے حضور آپ کے ہیں سب نظارے حضور آپ کے ہیں چاند تارے حضور
سب نظارے حضور آپ کے ارے کیوں نہ ہوتا کہ چاند دو ٹکڑے کیا بات کیوں نہ ہوتا یہ چاند دو ٹکڑے جب اشارے حضور آپ کے ہیں سب نظارے حضور آپ کے ہیں ارے فاطمہ علی حسن فاطمہ علی حسین حسین کیا بات فاطمہ علی حسین حسین ارے نور سارے حضور آپ کے ہیں سب نظارے حضور آپ کے ہیں چاند تارے حضور آپ کے ہیں سب نظارے حضور آپ کے ہیں اور خوف کیوں ہوگا ڈوبنے کا ہمیں کیا بات سبحان اللہ خوف کیوں ہوگا ارے خوف کیوں ہوگا ارے خوف کیوں ہوگا ڈوبنے کا ہمیں سب کی نارے حضور آپ کے ہیں سب نظارے حضور آپ کے ہیں چاند تارے حضور آپ کے ہیں سب نظارے حضور آپ کے ہیں کیا بات سبحان اللہ وَأَحْسَنُ مِنْكَ لَمْ تَرْكَتْ عَيْنِي یا رسول اللہ آپ کے جیسا حسین آج تک کسی ماں نے دیکھا ہی نہیں وَأَجْمَلُ یا رسول اللہ آپ کے جیسا حسین آج تک میری آنکھ نے دیکھا ہی نہیں وَأَجْمَلُ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ یا رسول اللہ آپ کے جمال جیسا آج تک کسی ماں نے جنا ہی نہیں خلقت مبرأ من کل عیب یا رسول اللہ آپ ہر عیب سے پاک پیدا کیے گئے کأنک قد خلقت کما تشاء حتیٰ کہ آپ جیسا چاہتے تھے ویسے آپ کو پیدا کیا گیا ارے چاند تارے حضور آپ کے ہیں سب نظارے حضور آپ کے ارے قمر گھر جس نے سارا بار دیا شاعر فرماتے ہیں مطلب پیش کرنے لگا ہوں عادل بھائی کہ قمر گھر جس نے سارا بار دیا قمر گھر جس نے سارا بار دیا ارے وہ دلہا
सुभान अल्लाह, क्या बात है। मौला आपको सलामत रखे, आपकी आवाज़ को सलामत रखे। अल्लाह एक बार फिर आपको मदीने का दीदार करवाए। सबको जितने भी यहाँ जी हमें देख रहे हैं जी, मैं दुआ गो हूँ, जितने भी नाजरीन इस वक्त हमारे इस लाइव ट्रांसमिशन को क्यू न्यूज़ HD के जितने भी नाजरीन हैं और जितने लोग इस बाबरकत महफिल को देखेंगे जी, मैं सबके लिए दुआ गो हूँ, बल्कि हम सबके लिए दुआ गो हैं कि अल्लाह पाक हम सबको बार बार बैतुल्लाह की तवाफ और रोज़ा रसूल के सामने बैठना नसीब फरमाए। क्या बात, अल्लाह पाक आप आमीन। सबको भी अपने बारगाह अक़दस में हम सबको बुलाए। क्या बात है, क्या बात है। तो फिर भाई आज कैसा लग रहा है कि माशाल्लाह आप अगले रमजान में आप क्यू न्यूज़ का हिस्सा बने थे, उसी के फौरन ही बाद आप की तैयारी हो गई थी कि आप उम्रा पे गए थे? जी बिल्कुल उस्मान भाई, वो दिन अभी भी याद है मुझे जी। जब यहाँ से मेरी लास्ट ट्रांसमिशन में, गुज़िश्ता रमज़ान में लास्ट ट्रांसमिशन में हम यहाँ से आपसे इजाज़त चाह के जब वहाँ से बुलावा आ जाए ना मदीने पाक से जी, तो ये बंदे का जो कुछ भी है सारा निज़ाम खुद ब खुद बन जाता है। क्या बात है, बस क्या ये करम नवाजियाँ हैं। मैं दुआ गो हूँ अल्लाह पाक हम सबको एक मरतबा फिर हम सबको बार बार अपने रोज़े पे बुलाए। आमीन आमीन आमीन। जी नाज़रीन, माशाल्लाह आपने तुफैल भाई की दिल की आवाज़ भी सुनी और माशाल्लाह आप सबके लिए, हमारे क्यू न्यूज़ के जितने भी सार्फिन हैं सबके लिए तुफैल भाई ने दुआएं की हैं कि इंशाअल्लाह हम सबकी हाज़री मदीना मुनव्वरा लग जाए। तो इंशाअल्लाह जो जो हमें लाइव देख रहे हैं एक बार फिर उनकी तरफ चलते हैं। अली जान कादरी साहब, आप सना खान मुस्तफ़ा हैं, आप अभी तक हमारा प्रोग्राम लाइव देख रहे हैं। गुलाम सरवर कटवार साहब, आप कोयटा से हमारा प्रोग्राम लाइव देख रहे हैं और प्यारे प्यारे कमेंट्स दे रहे हैं, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अब्बास अली कादरी साहब, आप खुद सना खान मुस्तफ़ा हैं और एंकर भी हैं माशाल्लाह। आप हमारा प्रोग्राम कल परसों से हमारा प्रोग्राम लाइव देख रहे हैं और कमेंट्स नहीं दे रहे हैं, ये मुनासिब नहीं है। आप हमारा प्रोग्राम देख रहे हैं लेकिन कमेंट्स नहीं दे रहे हैं, आप वॉचिंग आपकी आ रही है, कमेंट्स नहीं दे रहे हैं, कोई बात नहीं है। आप हमारे भाई हैं अल्हम्दुलिल्लाह। आप हमारी दुआ है आपके साथ कि आपको अल्लाह दिन दुगनी और रात चुगनी तरक्की अता फरमाए। हमारी दुआएं आपके साथ हैं। आप कमेंट्स ना दो कोई बात नहीं है अब्बास भाई, लेकिन हमारी दुआएं आपके साथ हैं। आप हमारे भाई हो। अबू बकर आज़ाद कटोहर साहब, आप खुद सहाफ़ी हैं और सोबतपुर से आप हमारा प्रोग्राम लाइव देख रहे हैं। वकार हाजी वकार दस्ती साहब, आप खुद हाजी साहब हैं, आप 2-3 बार उम्रा करके आए हैं और एक बार तो हम आपके साथ थे जब कोयटा में आपकी फ़्लाइट थी, आप जा रहे थे साईं बाज़िक सुल्तान साहब के साथ। हमें भी दीदार का शरफ हासिल हुआ था। आपसे इल्तिजा है कि आप हमारे लिए, हमारी पूरी जितने भी सार्फिन हैं, जितने भी हमारे क्यू न्यूज़ के मेहमान हैं, हमारी पूरी टीम के लिए दुआ कीजिएगा कि हमारी पूरी टीम भी इन सना खानों के साथ मदीना मुनव्वरा जाए और वहाँ से लाइव ट्रांसमिशन चलाए। गुलाम नबी कादरी सुल्तानी साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आप खुद सना खान मुस्तफ़ा हैं, आपकी कमी महसूस हो रही है। अवैस भाई ने कहा कि गुलाम नबी कादरी साहब से रब्ता करें, उनको भी मदऊ करें। कल भी आप हमारे मेहमान बने थे और आज भी दिल कह रहा था कि आप हमारे साथ होते। बड़े नवाजिश है आपकी, क्योंकि ज़ाहिरी बात है ज़माने से भी चलना है अवैस भाई। तो ये गुलाम नबी कादरी का कुर्ब है कि जब भी हमारी कॉल जाती है तो वो आ जाते हैं। मालिक यासिर साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आप हमारा प्रोग्राम लाइव देख रहे हैं। रियाज जमाली साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप हमारा प्रोग्राम लाइव देख रहे हैं। ज़ैनुल आबदीन कटवार साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप हमारा प्रोग्राम लाइव देख रहे हैं। अब्दुल लतीफ जतोई साहब, आप मदीना मुनव्वरा से हमारा प्रोग्राम लाइव देख रहे हैं और आपकी कमी महसूस हो रही है। बिल्कुल, क्योंकि आप कुछ दिन पहले पाकिस्तान में आए थे और क्यू न्यूज़ का हिस्सा बने थे, हमारे साथ बैठे थे। तुफैल भाई भी साथ में थे और अगले साल तुफैल भाई आपके साथ थे मदीना मुनव्वरा में। अभी आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आप सब्ज़े गुंबज के सामने जाके हम सब के लिए, ख़ास तौर पे अवैस भाई के लिए, हमारे मोहम्मद रहीम भाई के लिए, आदिल भाई के लिए, तुफैल भाई के लिए, मेरे दोनों बेटे कामरान इमरान के लिए, बिलाल न्याजी के लिए, सखावतुल्लाह न्याजी के लिए और मुझ नाचीज़ के लिए भी दुआ करें कि हम सब की भी हाज़िरी लग जाए। आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप हमारा प्रोग्राम लाइव देख रहे हैं। तो चलते हैं प्रोग्राम की जानिब। आदिल भाई, क्या सोच रहे हैं आप? खामोश हो गए। मैं आज खामोश नहीं हूँ, मुझे बड़ी खुशी हो रही है आज जी, क्योंकि मैं मोहम्मद तुफैल भाई को बचपन से सुनता आ रहा हूँ जी, और अल्हम्दुलिल्लाह इनकी जो आवाज़ है, इनकी आवाज़ में एक दर्द है जी। क्या बात। यकीन करें, आज मैं बहुत फरमाइश लेकर आया हूँ कि मैं कुछ पेश करूँगा आगे जाके, जी जी, अगर वो कुछ सुना दें इंशाल्लाह। और
अवैस भाई से शिकायत है। क्यों क्यों? कल वो हमें जल्दी छोड़ कर चले गए, अल्लाह। आज हम उनको नहीं छोड़ेंगे। नहीं, आदिल भाई शिकायत नहीं, वो हमारे भाई हैं, क्योंकि उनकी करम नवाजी है कि कल आपको पता है कि कितने बड़े गद्दी नशीन के साथ आए हुए थे और उनको भी साथ लाए और उनके कदम हमारे स्टूडियो में आए। सैयद अख्तर शाह साहब भी आए थे, माशाल्लाह हमारे क्यू न्यूज़ का हिस्सा बने थे और दुआ मांगी थी हमारे क्यू न्यूज़ के लिए, स्टूडियो में आए थे। ये भी इनकी करम नवाजी शिकायत इसलिए क्योंकि व्यूवर्स इनको सुनना चाहते हैं और ये बीच में चले गए। अच्छा व्यूवर्स, मैं आज आपको रिक्वेस्ट करूंगा कि आप कमेंट्स में अपनी फरमाइश भी ज़ाहिर कर सकते हैं, क्योंकि हमारे यहाँ 2 मारूफ नातख्वान हैं। इंशाअल्लाह हम कोशिश करेंगे कि आपकी फरमाइश पूरी की जाए। माशाअल्लाह मालिक यासिर साहब ओमान मशकत से, माशाअल्लाह थैंक यू। आप दूसरे ममालिक से हमारा प्रोग्राम लाइव देख रहे हैं और प्यारे प्यारे कमेंट्स दे रहे हैं, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। मलिक यासिर साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप ओमान से हमारा प्रोग्राम लाइव देख रहे हैं, क्या बात है माशाअल्लाह, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। तो चलते हैं मोहम्मद अवैस रजा कादरी साहब के पास। अवैस भाई आप खामोश हो गए क्यों? आदिल भाई ने भी कहा वाकई आप खामोश है, क्या सोच रहे हैं ये तो बताएं, या मदीने की याद आ रही है? बस वो तुफैल भाई ने कलाम ऐसा पढ़ा के हम इधर थे भी नहीं, हम क्या बात मदीने में थे। क्या बात है, सुभान अल्लाह भाई अल्हम्दुलिल्लाह मैं खुद भी इसका बड़ा बहुत फैन हूँ जी। बिस्मिल्लाह जी। जब भी ये नात पढ़ते हैं तो अल्हम्दुलिल्लाह में डायरेक्ट मदीने पहुंचा के जाते हैं। क्या बात है, गुलाम नबी भाई की भी कमी बिल्कुल महसूस हो रही है। इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम गुलाम नबी हम तीनों की जोड़ियां हैं इंशाल्लाह अल्लाह खैर करेगा नेक्स्ट टाइम। नहीं आपने तो कह दिया है कि इंशाल्लाह हम हर रोज आएंगे, आपने तो कहा है, आपने तो जिम्मा उठाया है। तो फिर भाई अवैस भाई ने कल जिम्मा उठाया था, आज मुझे आधे प्रोग्राम में छोड़ दो, इंशाल्लाह कल से मैं कंटिन्यू आऊंगा इंशाल्लाह जी। अब एफिडेविट में लिखवा देते हैं कि फिर अगले 30 रमजान तक ये हमारा साथ देंगे। माशाल्लाह क्या बात है भाई भी अल्हम्दुलिल्लाह। ये इन दोनों का अपना ही चैनल है, ये हमारे भाई हैं माशाल्लाह। और अवैस भाई तो बचपन से इनकी जो पहली वीडियो सना खान की जी पहली वीडियो जो बनी थी उनमें एज ए डायरेक्टर मैं इनके साथ था। इनकी फर्स्ट वीडियोस ये बिल्कुल ही छोटे थे और इसको एक टेबल पे बिठाया था। अवैस भाई कैसे बिठाया था? छोटे वो डाइनिंग टेबल था, उसमें जो खाते वगैरह आते थे उस पे गोल कराया था। हाँ उसमें मैंने बिठा के नीचे खुद उसके टेबल के नीचे में गया था और ऐसे गोल घुमा रहा था इसको। अवैस भाई चुप हो गए थे, बोले क्या हो रहा है? मैंने कहा चुप खामोश हो जाओ, इंशाल्लाह प्रोग्राम ऐसे चलेगा। तो नाजरीन चलते हैं अवैस भाई के पास, ये बातें तो होती रहेंगी। तो चलते हैं मोहम्मद अवैस रजा कादरी साहब के पास। जी अवैस भाई। आप आकाओं की आका, आप ही शाहे अनाम, क्या बात या रसूल अल्लाह आपका अदना गुलाम, या आप आकाओं की आका, आप ही शाहे अनाम, या रसूल अल्लाह आपका अदना गुलाम। सुभान अल्लाह, क्या बात, सुभान अल्लाह, शेर का लोगों क्या बात, सुभान अल्लाह। बात की हिम्मत नहीं है ये अदब का ही मकाम, क्या बात, बात की हिम्मत नहीं है ये अदब का ही मकाम, दिल इजाजत ही नहीं देता करूं कैसे कला, दिल इजाजत ही नहीं देता करूं कैसे कला, या रसूल अल्लाह में हो आपका अदना गुलाम, या इलाही मुझको नीवा ना मदीने का बना, या इलाही मुझको नीवा ना मदीने का बना, आशिको जिक्रे मदीना मेरे लब पर सब होशा, काश वो जिक्रे मदीना मेरे लब पर सब होशा, या रसूल अल्लाह में हूँ आपका अदना गुलाम। क्या बात, सोज़े सरकारी खुदाई पाक तो कर दे अता, सोज़ सरकारी खुदाई पाक तो कर दे
عشق سرور میں تڑپتا ہی رہوں مولا مدا، عشق سرور میں تڑپتا ہی رہوں مولا مدا، یا رسول اللہ میں ہو آپ کا ادنا ہولا، آپ آقاؤں کی آقا آپ ہی شاہی انا، یا رسول اللہ میں ہو آپ کا ادنا ہولا۔ بہت سے عاشق ہیں، کیا بات ہے، سبحان اللہ، کیا بات جو اس بار مدینہ نہ جائے، اس میں ایک ہمارا طفیل بھائی بھی شامل ہے، ہر عاشق بھی شامل ہے الحمدللہ، جو تڑپتے مدینے کے لیے۔ اللہ کیا بات ہے، یا اللہ پاک ہمیں مدینہ دکھا، مدینہ دکھا، مدینہ دکھا، سبحان اللہ، ان عاشق رسولوں کے لیے شیر قابل غور۔ جو تڑپتے ہیں مدینے کی جدائی میں شہا، جو تڑپتے ہیں مدینے کی جدائی میں شہا، ان غریبوں کا بھی کر دو یا نبی کچھ انتظار، ان غریبوں کا بھی کر دو یا نبی کچھ انتظار، یا رسول اللہ میں ہو آپ کا ادنا ہولا، یا رسول اللہ میں ہو آپ کا ادنا ہولا، بات کی ہمت نہیں لگے یہ ادب کا ہی مقام، بات کی ہمت نہیں لگے یہ ادب کا ہی مقام، دل اجازت ہی نہیں دیتا کروں کیسے کلا، دل اجازت ہی نہیں دیتا کروں کیسے کلا، آپ آقاؤں کی آقا آپ ہی شاہی انا، یا رسول اللہ میں ہوں آپ کا ادنا غلام۔ کیا بات ہے، کیا بات ہے، لو مدینے کی تجلی سے لگائے بیٹھے ہیں، لو مدینے کی تجلی سے لگائے بیٹھے ہیں، دل کو ہم مطلع انوار بنائے بیٹھے ہیں، ایک جھلک آج دکھا گنبد خضرا کے مکیں، ایک جھلک آج دکھا گنبد خضرا کے مکیں، کچھ بھی ہو دور سے دیدار کو آئے بیٹھے ہیں، کچھ بھی ہو دور سے۔ کیا بات ہے، کیا بات ہے، یہ تھے محمد اویس رضا قادری صاحب، جنہوں نے بہت ہی پیارے انداز میں بہت ہی پیارا کلام سنایا، کیا بات ہے، اور دل کو بہار بہار کر دیا۔ اویس بھائی بالکل آپ نے مدینے کی یاد تازہ کر دی، دل تو کہہ رہا تھا ابھی پنکھ لگ جائیں اور پنکھی بن کے ہم ابھی مدینے کی جا کے سرزمین پہ اتریں۔ کیا بات ہے، انشاءاللہ اللہ سے امید ہے، نا امید نہیں، اللہ سے امید ہے، انشاءاللہ ایک بار ضرور ہم مدینے جائیں گے، سب جائیں گے، پوری ٹیم کے ساتھ جائیں گے انشاءاللہ۔ کوئی تو ایسا مجاہد آئے گا، کیونکہ سیدھی بات ہے ہمارے پاس اتنی سسٹم نہیں ہے، جب مدینے والا سرکار خود سسٹم بنائے گا تو کوئی نہ کوئی ایسا مجاہد آئے گا جو ہماری پوری ٹیم کو بھیج دے گا۔ کیا بات ہے، اللہ سے امید ہے۔ جو لائیو ہمیں دیکھ رہے ہیں، ایک بار پھر ہم چلتے ہیں۔ ریاض جمالی صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ، ملک یاسر صاحب آپ عمان مشقت سے ہمارا پروگرام لائیو دیکھ رہے ہیں، آپ کا بہت بہت شکریہ، علی بھٹی صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، ریاض جمالی صاحب، غلام نبی قادری صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ، آصف انڑ صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ۔ اویس بھائی ایک ننھی سی ثنا خان بیٹھی ہوئی ہے، استاد طفیل بھائی کی شاگرد ہے، علیشہ عثمان، بہت ہی ٹائم سے وہ دیکھ رہی ہے کہ سب پڑھ رہے ہیں، مجھے مائک نہیں دے رہے ہیں۔ میں بھی کب سے یہ انتظار کر رہا تھا، یہ بچی کافی دیر سے ہمیں دیکھ رہی ہے کہ مجھے کب موقع دیا جائے۔ جی تو ابھی چلتے ہیں علیشہ عثمان کے پاس اور ان سے کہیں گے کہ وہ کیا سنا رہی۔ جی بیٹے۔ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیکہ یا حبیب اللہ۔ سبحان اللہ۔ رحمت
वारो सज सजा बस देर नला मुझो आका पहुंचण वारो मुझो रबर पहुंचण वारो जते महफिल नत थींदिया जत हुजूर जी पाण क्या बात है, क्या बात है। जत हुजूर जी पाण इंडिया जते महफिल नत थींदिया जत हुजूर जी पाण इंडिया जत हुजूर जी पाण इंडिया अर्थ असां सभिन ते अर्थ असां सभिन ते अहिड़ो ककर वसण वारो सेज सजा बस देर न ला मुझो पुन ला पहुंचण वारो आई जमाए दिल पर दर्द सभिन जा दूर थी वेंदा दर्द दिल जा दूर थी वेंदा आई जमाए दिल पर नजर दर्द सभिन जा दूर थी वेंदा दर्द दिल जा दूर थी वेंदा तुझा मुझा साथ सभिन जा तुझा मुझा साथ सभिन जा दफ्तर खोलण वारो क्या बात है। सज सजा बस देर न ला मुझो पुन ला पहुंचण वारो हो हाजी दफर सच कणो ओ सुनी तुझो वक्त भलो क्या बात है, क्या बात है। तुझो वक्त भलो हाजी दफर सच कणो ओ सुनी तुझो वक्त भलो सुनी तुझो वक्त भलो आका मोहम्मद मदीने में प्यारो मोहम्मद मदीने में नात के बुद्धन वारो सेज सजा बस देर न ला मुझो पुन ला पहुंचण वारो सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। क्या क्यूट बात आवाज में इन्होंने नात पढ़ी माशाल्लाह जबरदस्त जबरदस्त। क्या बात है। अच्छा तो फिर अपना उस्मान भाई आपने जैसे कहा कि सिस्टम नहीं है जी कि वहाँ तक पहुँच जाए सिस्टम बनाने वाले रब की ज़ात है जब की जात है, बिल्कुल। अगर सिर्फ वो कुन कर दे इंशाल्लाह पूरी टीम के साथ मदीने की हाजिरी लगाएंगे। क्या बात है, क्या बात है। यही तो आदिल भाई यही तो मैं कह रहा था कि उनसे मैं और किसी से नहीं, सिस्टम वही बनाने वाला है। मेरी इल्तिजा उनसे सब्ज़ गुंबद वाले से है कि वो कभी तो इस नाचीज को भी अपना मेहमान बनाए। क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है। तो क्या बात है, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। तो चलते हैं मोहम्मद रहीम कादरी साहब के पास और उनसे कहेंगे कि सिंधी में 2 अशार सुना दें और भिटका की काफ़ी सुना दें सिंधी में, क्योंकि फरमाइश आई है आपके लिए, फरमाइश आई है ब्रिट शाह की काफ़ी। आप क्या सोच रहे थे, आप क्या सोच रहे हो आपने क्या तैयारी कर नहीं है कोई दुनिया में हमारा यार रसूल अल्लाह, नहीं है कोई दुनिया में हमारा यार रसूल अल्लाह, नहीं है कोई दुनिया में हमारा यार रसूल अल्लाह, हमें तो आप ही का सहारा या रसूल अल्लाह, हमें तो आप ही का सहारा या रसूल अल्लाह। तड़पता है मेरा दिल, तरसती है बहुत आँखें, तड़पता है मेरा दिल, तरसती
بہت آنکھیں بلا لو اب مدینے میں دوبارہ یا رسول اللہ بلا لو اب مدینے میں دوبارہ یا رسول اللہ خدا جب تم سے فرمائے کہ لاؤ اپنی امت کو خدا جب تم سے فرمائے کہ لاؤ اپنی امت کو ہماری طرف بھی کرنا اشارہ یا رسول اللہ نہیں ہے کوئی دنیا میں ہمارا یا رسول اللہ میرے آقا میرے مولا کرم کی نظر کر دے میرے آقا میرے مولا کرم کی نظر کر دے گناہوں سے کرو گردوں کنارہ یا رسول اللہ گناہوں سے کرو گردوں کنارہ یا رسول اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ یہ تھے محمد رحیم قادری صاحب جنہوں نے بہت ہی پیارے انداز میں بہت ہی پیارا کلام سنایا اور مدینے کی یاد تازی کر دی. تو جو ہمیں لائیو دیکھ رہے ہیں غلام نبی قادری سلطانی صاحب, آصف ہنر صاحب, عاطف علی صاحب, حافظ محمد اویس رضا صاحب, آپ کا بہت بہت شکریہ. آپ ہمیشہ ہمارا پروگرام لائیو دیکھتے ہیں. میر اسامہ صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. محمد اسلم عباسی صاحب آپ مورو سے ہمارا پروگرام لائیو دیکھ رہے ہیں اور ماشاءاللہ شروع سے رمضان سے ہمارا پروگرام لائیو دیکھتے آ رہے ہیں. آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے پروگرام کو شیئر ضرور کیجیے گا اور پیارے پیارے کمنٹس تو دے رہے ہیں اور اپنی رائے بھی ضرور دیجیے گا کمنٹس میں. جی ناظرین, آپ کو بتاتے چلیں کہ اس ماہ رمضان میں ہم سے ایک ایسی ہستیاں بچھڑ گئی جو خود عالم دین تھے ماشاءاللہ. حضرت علامہ و مولانا استاد مفتی محمد اسماعیل سکندری صاحب فخر جیکب آباد تھے, وہ ہم سے بچھڑ گئے تھے. اور ایک اور ہمارے حضرت علامہ مولانا استاد حفاظ مفتی رب رنو سکندری صاحب رمضان المبارک میں ہم سے بچھڑ گئے تھے. یہ پروگرام ہم ان کے ایصال ثواب کے لیے ڈیلیکیٹ کرتے ہیں اور اللہ سے التجا ہے کہ ان کی مغفرت عطا فرمائے اور ان کی قبروں کو جنت کے باغوں میں سے باغ بنائے. تو چلتے ہیں طفیل احمد قادری صاحب کے پاس اور طفیل بھائی سے کہیں گے کہ وہ لاسٹ اپنا کلام کیا سنا رہے ہیں. عثمان بھائی اگر آپ کی اجازت ہو تو ایک فرمائش کرنا چاہوں گا. جی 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 طفیل بھائی, تیرے رنگ رنگ. کیا بات ہے, کیا بات ہے, سبحان اللہ سبحان اللہ. جی جی ضرور. لاسٹ رمضان میں دوسرے افطار میں محمد رحیم قادری صاحب نے پڑھی تھی بڑی پیارے انداز میں, تو ان کو دیکھ کر یاد آ گیا مجھے. کیا بات ہے. بہت بہت شکریہ عادل بھائی آپ کی محبتوں کا. اصل میں اس کلام کو جو نعت خوان پڑھتا ہے تو اس کو پتہ ہے کہ کتنا زور لگتا ہے اس پہ. کیا بات ہے. میں سمجھ سکتا ہوں آپ اس کو اچھے انداز سے پڑھ سکتے ہیں. میں انشاءاللہ کوشش کرتا ہوں. جی بسم اللہ. میں اکثر محفلوں میں پڑھتا ہوں اور میں ایسے یہ جو حمد ہے میری پسندیدہ یہ حمد ہے انشاءاللہ میں پیش کر رہا ہوں. جی آپ کی محبتوں کی نظر. جی بسم اللہ. تیرے رنگ رنگ تیرے رنگ رنگ تیرے رنگ رنگ تیرے رنگ تیرے رنگ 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 تیرے رنگ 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 رنگ مولا رنگ رنگ تیرے رنگ
रंग तेरे रंग रंग तेरे रंग रंग तेरे रंग रंग तेरे रंग या अल्लाह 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 मैंने भुला दिया मैंने भुला दिया तूने फिर से दिया ना शुक्र किया ना शुक्र किया ना शुक्र किया ना शुक्र किया तूने फिर से दिया देता ही गया देता ही गया देता ही गया देता ही गया वो मोड़ दिए दरियाओं के मैंने हवा में उड़ना सीख लिया मैंने हवा में उड़ना सीख लिया मैंने हवा में उड़ना सीख लिया मेरी अगली नजर सितारों पे मेरी अगली नजर सितारों पे फिर भी मैं तेरे सहारों पर तेरे रंग रंग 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 तेरे रंग मैं जहाँ भी जाऊँ दुनिया में मैं जहाँ भी जाऊँ दुनिया में मैं जहाँ भी जाऊँ जहाँ भी जाऊँ जहाँ भी जाऊँ जहाँ भी जाऊँ मैं जहाँ भी जाऊँ दुनिया में तेरे जलवे मेरे संग संग या अल्लाह हो या अल्लाह हो या अल्लाह हो अल्लाह अल्लाह हो या अल्लाह हो या अल्लाह हो अल्लाह अल्लाह हो या अल्लाह हो या अल्लाह हो ज़ात पात में नीच नीच में और फिरकों में बटा हुआ सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह हासिल शेर पेश करने लगा हूँ जितने नाज़रीन हैं समात फरमाए कि मैं ज़ात पात में नीच नीच में और फिरकों में बटा हुआ और फिरकों में बटा हुआ जो सच गिरद से यटा हुआ कुल ऐसी गिरद से यटा हुआ शिकवा नहीं जिस्म की मट्टी से और रूह भी बेताब नहीं तेरे हुक्म पे चलना है तरफ तेरा नाम भी लेना याद नहीं तेरा नाम भी लेना याद नहीं तेरा नाम भी लेना याद नहीं कम से कम मुझको कम से कम मुझको लौटा दे ये रूह और जिस्म की जंग जंग या अल्लाह हो या अल्लाह हो या अल्लाह हो अल्लाह तेरे रंग रंग तेरे रंग रंग तेरे रंग रंग अल्लाह क्या बात है क्या बात है
کیا بات ہے، ماشاءاللہ ماشاءاللہ، مولا آپ کو سلامت رکھے۔ بھائی بہت نوازش، بہت نوازش۔ جی ناظرین ماشاءاللہ آپ نے دیکھا کہ کیا آواز تھی، ماشاءاللہ، اللہ آپ کو سلامت رکھے، اللہ آپ کی آواز کو سلامت رکھے، آپ پورے پاکستان کے سرمائے ہو، اللہ آپ کو اور آواز میں برکت عطا فرمائے، اللہ آپ کے رزق میں، مال میں، اولاد میں، عزت آبرو میں برکت عطا فرمائے۔ جی ناظرین اسی کے ساتھ ہی ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہوا جاتا ہے، انشاءاللہ کل نئے ثنا خانوں کے ساتھ آپ کی خدمت میں ایک بار پھر حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اپنے میزبان میاں عثمان اور عادل اللہ شاعری کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔